بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان ذریعہ بنا دیا ہے، پھر کیا ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا؟ اِسْلَيْهَا قُلْتُمْ قلتم أنا هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله من يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما كانوا يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم أولما أصابتكم مصيبة ألف واو ألف استفهامية سوالية واو عطف يعني الذين أصابتكم استفهامية كيس ترى سوال واو أور لما جب واو أور عطف جب آگیا أور لما أصابتكم جب مصیبت آ پڑی آپ کے اوپر اس وقت آپ جو کہہ رہے تھے یہ کیسا ہوا تو سوال اللہ کی طرف سے اب یہ کیوں کہا کیسا ہوا آپ اس طرح کہنے سے پہلے منطق تو یہ ہے کہ خود اپنی غلطی کو تلاش کریں سوال کرنے سے پہلے اولما اصابتکم مصیبت جب مصیبت پڑ گیا تم یہ کہہ رہے تھے یہ کہاں کی عقل مندی ہے مثلا آپ دو دوست آپس میں ایک ناراض ہے بلکہ دوست سے زیادہ بہتر مثال اگر ہم کیا ہیں کہیں گے شریک حیات شریکت حیات میاں بی بی کیونکہ اکثر ہوتا ہے کسی بات پر بیگم ناراض ہے تو یہاں تین صورت ہو سکتا ہے ایک تو شوہر بھی انا کی مسئلہ بنا کے وہ بھی بات چیت چھوڑ دے وہ بھی ناراضگی کی اظہار کرے لیکن اس کی نتیجہ خطرہ سے خالی نہیں ہو سکتا بہت مشکل ہوتا دوسرا جب شوہر
سوال کریں گے کیا ہو گیا آپ کو، کیوں ناراض ہو کے بیٹھ گئے آپ، تو جواب میں کیا، کیا آپ کو پتا نہیں میں کیوں ناراض ہوں، انجان بن رہا ہوں، اتنی بے حس ہو آپ، اور نمبر تین تیسرے نمبر پر جب شوہر خود سوال کریں گے، سوال نہیں بلکہ خود کہیں گے ہمیں پتا ہے آپ کیوں ناراض ہو، تو وہ وضاحت کر دیں گے، اپنے عذر پیش کریں گے، معاملہ سب ٹھیک ہو جائے گا. تو یہاں جب شوہر خود محسوس کریں گے کہ یہ ناراض کیوں، بھئی ہمیں پتا ہے آپ کیوں ناراض ہیں، اصل میں ایک غلط آپ سمجھ نہیں پائی. مثلا جب شوہر سوال کریں گے تم کیوں ناراض ہو، وہ کہیں گے تم سوال مجھ سے پوچھ رہے ہو، آپ کو نہیں پتا، اس نرس سے آپ ہنس ہنس کے بات کر رہے تھے، وہ بھی میرے سامنے، میرے نظروں کے سامنے، بڑی غلطی ہے. ٹھیک، اب اپنی صفائی میں وہ ممکن ہے کہیں گے وہ تو ان کی ڈیوٹی کے بارے میں اس کو سمجھا رہا تھا، میں رہا میں ہنس کے جو بات کر رہا تھا تو میرے فطرت میں شامل ہے، میں تو میرے دشمن کے ساتھ بھی ہنس کے بات کرتا ہوں، ہمارا دین ہمیں یہی کہتے ہیں، شفقت، رافت، لین سمجھ، نرمی، مسکرا کے بات کرنی، اس میں جو نتیجہ حاصل ہوتا ہے اس میں نہیں ہوتا، غرور میں، تکبر میں نہیں ہوتا، اس لیے میں اس طرح بات کر رہا تھا، آپ غلط سمجھ رہے ہو. سمجھا دیا، سارے غلط فہمی دور ہو گئی. تو اس کا مطلب جہاں شوہر جب خود اپنی غلطی احساس کریں گے تو معاملہ جلدی فائنل ہو جاتا، ٹھیک ہو جاتا. لیکن جب خود سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے اور الٹا کہیں گے یہ کیا ہو رہا، کیوں ناراض ہو تم، انا ہذا جو کہا آیات میں، تم کیوں ناراض ہو، اب یہاں معاملہ صحیح نہیں ہے، تم اتنا بے حس ہو. تو اس لیے رب العالمین اس انداز میں فرما رہے ہیں، آپ نے جو غلطی کی اس کو آپ خود احساس کرنے کے بجائے آپ الٹا سوال کر رہے ہیں یہ کیسا ہوا، کیا مطلب کیسا ہوا. یہاں انا کا دو مفہوم ہوتا ہے، انا ایک تو کہاں سے، انا کا مطلب کہاں سے، یہ مفہوم کہاں سے لیں گے ہم، انا لکی حاضر، جب زکریا علیہ السلام مریم کے محراب میں داخل ہوتے ہیں وہ رزق جو ملتے ہیں غیر موسم، اس وقت سوال کیا انا لکی حاضر، یہ کہاں سے آپ کے پاس آیا. اور ایک مفہوم انا کا کیسا، کس طرح، یہ مفہوم کہاں سے لیں گے، قرآن مجید سے. عزیر علیہ السلام اس بستی سے جب گزر رہے تھے، قال انا یحیی ھذہ اللہ بعد موتہ، یہ کیسا اللہ تعالیٰ زندہ کرے گا اس کو، آباد کریں گے، یہ تو مر چکے ہیں، ختم ہو چکے ہیں، یعنی ویران کندرات، کچھ بھی نہیں. تو انا یہاں کیسا، وہاں کہاں سے، اس آیات میں دونوں ممکن ہیں. جب مصیبت پڑی، پریشانی آ رہی، یہ کیسا ہوا، جبکہ ہم مسلمان ہیں اور مشرکین کے خلاف لڑ رہے تھے، یہ کیسا ہوا، اور کس طرح بھی ممکن ہے، اور کہاں سے ہوا، سب اس میں موضوع ہے بالکل. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اگر آپ کو احساس نہیں ہو رہا، چلو میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ تمہارے اپنی اعمال کی وجہ سے. قل تم انا ھذا، آپ کو ایسا کہنا نہیں چاہیے، کیوں، بدر میں
جب آپ کے اوپر ابھی جتنی پریشانی ہے اس سے دگنا پریشانی آپ کافروں پر ڈال دیا تھا. احد میں اگر 70 مسلمان شہید ہوا, بدر میں آپ لوگ 70 مشرک کافر قتل کیا تھا اور 70 کو قید بھی کیا تھا, مال غنیمت بھی بہت وافر مقدار میں حاصل ہوا, تو اضعاف مضاعف ہو گئے. اس لیے کہا اصابت قد اصبت مثلیہا, دگنا بدر میں آپ لوگ دگنا حاصل کیا تھا, ان کے اوپر اتنی زیادہ دگنا پریشانی ڈال دیا تھا مشرکین کے اوپر, تو اس وقت کیوں نہیں کہا انا ھذا, اس وقت کیوں نہیں کہ ہم تو قلیل ہے, کمزور بھی ہے, ہتھیار بھی کم ہے, اس کے باوجود یہ نصرت اور کامیابی کامرانی یہ کیسا ہوا؟ اس وقت تو نہیں کہا آپ نے. کیوں نہیں کہا؟ کیونکہ آپ کو یقین ہے, ایمان ہے کہ اللہ نے نصرت دی. ٹھیک, اس لیے جب ہمیں ایمان ہے کہ یہ کامیابی اللہ کی طرف سے ہے, اس لیے کیسا کہنے کی ضرورت نہیں. تو ابھی آپ کیسا کہنے کے مطلب وہ یقین نہیں ہے جو بدر میں تھا. آپ کو بدر میں خدا پر ایمان ہے, یقین ہے, تو ابھی بھی آپ کو سمجھنا چاہیے وہی اللہ آج موجود ہے تو یہ حال کیوں ہمارا. اس کا مطلب اللہ تعالیٰ اپنی نصرت کھینچ لیا. کیوں کھینچ لیا وہ تم تلاش کرو, مجھے بولنے کی ضرورت نہیں ہے. جب خود تلاش کر لو گے اور سمجھ جاؤ گے ہاں ہم نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی, تو وہاں سے آپ کو سبقت حاصل ہونی چاہیے اور اللہ سے مغفرت مانگنی چاہیے. اللہ زیادہ خوش ہوتے ہیں بتانے سے, زیادہ اگر خود اپنی غلطی تسلیم کر لیتے یہ زیادہ بہتر ہے نا. اس لیے رب العالمین کے سوال بھی اسی انداز میں, تم کیوں کہہ رہا نہ ھذا, یہ کیسا ہوا, بلکہ تم خود تلاش کرو, نہیں سمجھ میں آ رہا. پھر اللہ تعالیٰ بتا دیا قل ھو من عند انفسکم, جب من عند انفسکم احساس ہو گیا, پتا چل گیا, پھر یہاں ان اللہ علی کل شیء قدیر, اللہ ہر شے پر قادر ہے, یہ کس طرح آ گیا, ادھر کیا مفہوم ہے؟ اچھائی بھی اس کی طرف سے, برائی بھی اس کی طرف سے, معقول ہے, اللہ تعالیٰ قادر ہے. اچھا, اللہ رب العالمین کے کچھ قوانین ہیں, سنن اللہ جو کہتے ہیں, جس سے کائنات چلا رہے ہیں, اسی سنت کے مطابق میں تم پر عذاب مصیبت مسلط کیا. ٹھیک, تو یہاں کوئی اور طاقت نہیں, کوئی اور الہ نہیں جو میرے سنت قانون کو رکھے یا تبدیلی کرے. ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا, اللہ کی سنت بدلنے والا اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے, اس لیے کہا ہوا علی کل شیء قدیر. اور دوسری بات, تم یہ نہیں سمجھو تم مومن ہونے کی وجہ سے اور نافرمانی بھی کرو گے پھر بھی کچھ نہیں کروں گا, اتنا کمزور نہیں ہے. پھر آپ سوچیں گے جو بھی ہے اگر ایک معصیت کی, پھر بھی کہاں مشرکین اور کہاں مسلمان, بہت فرق ہے, تو ایسا کیوں ہوا؟ یہ بھی ایک سوال ہے. یہاں آپ سمجھے, امہات المؤمنین کو اللہ نے کیا کہا, یا نساء النبی من یأتی منکن بفاحشة مبینہ نضاعف لها العذاب ضعفین. ایک عام عورت جو فاحشہ یا گناہ کریں گے اس کو جو سزا دوں گا تم کو اس سے دگنا دوں گا. کیوں؟ یہ تو امہات المؤمنین ہیں, نبی زوجہ رسول, اس تو اللہ کو معاف کرنا چاہیے. کہتے نہیں, تم نمونہ ہو دوسرے کے لیے, قدوہ اسوہ,
لوگ آپ کو دیکھ کے اس طرح کریں گے، اس لیے جب آپ غلطی کریں گے آپ کی غلطی بہت بھیانک ہے، اس لیے میں سزا بھی ڈبل دوں گا. اور پھر کہا وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا، تم یہ نہیں سمجھو میں نبی کی بیٹی ہوں یا نبی کی بیوی ہوں اس لیے اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دیں گے، نہیں میں سزا ڈبل دوں گا اور میرے لیے بہت آسان ہے. تو شاء اللہ کل شے قدیر ثابت ہو رہا نہیں ہو. اچھا دوسری بات اس کو سمجھنے کے لیے ایک حدیث قدسی ہم لیتے ہیں. رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں من عرفنی وعصانی صلقت علیہ من لا یعرفنی، مجھے پہچاننے کے بعد جاننے کے بعد اللہ معبود حاکم ماننے کے بعد جب میرے معصیت کریں گے پھر اس کے اوپر اس کو مسلط کروں گا جو مجھے نہیں جانتے ہیں، یعنی کافر اور ظالم کو مسلط کر دوں گا. تو مجھے پہچانتے ہو جانتے ہو اس کی باوجود ناقدری معصیت، پھر وہ جو مجھے نہیں جانتے وہ کیا کہ پھر اس کو اس کے اوپر مسلط کر سبق دینے کے لیے تربیت کے لیے. تو اگر یہی دیکھیں گے تو احد میں جو ہوا کچھ تعجب کی بات نہیں ہے، تم لاکھ مسلمان صحیح ہے. اور یہ تو اللہ تعالیٰ کی محبت ہے سمجھو، یہ مصیبت پریشانی سے دو چار جو کی صحابہ کرام کو، یہ اللہ کی ایک محبت ہے رحمت ہے. اگر اس طرح نہیں کرتے ہیں، عفو و درگزر معاف کر دیتے ہیں، نصرت فتح سے کامیابی حاصل کرتے ہیں صحابہ کرام، جس طرح شروع میں پہلے حملہ میں کامیاب ہو چکے ہیں، مال غنیمت سمیٹ رہے ہیں، اسی وقت ابو سفیان اور خالد بن ولید اپنے لشکر کو لے کے چلا جاتے ہیں، کیا ہوتا؟ ان مسلمین کو کیا عبرت حاصل ہوتا؟ بولا ہم تو نبی کی نافرمانی کی، کیا ہوا؟ وہی ہم تو کامیاب ہیں، یعنی کوئی اہمیت نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوامر احکامات کی، کوئی اہمیت نہیں ہے. تو اس کا مطلب کبھی کبھار اپنے مرضی سے بھی کچھ کر سکتے ہیں، اپنے رائے بھی چلا سکتے ہیں، جس طرح بھی یہاں کیا وہ جگہ چھوڑنے اپنے رائے سے، بولا اب تو جنگ ختم ہو گیا یہاں رہنے کی ضرورت کیا ہے، ایک اپنی رائے مسلط کیا. تو اس پر اللہ کی طرف سے اگر کوئی تعجیب تربیت نہیں ہوتا تو یہ ہمیشہ نہیں ہوتا، ہم آگے جا کے بھی کلوں کا نافرمانی نہیں کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. اس لیے رب العالمین ان مسلمانوں کو، نبی کے شاگرد ہیں یہ لوگ، ان کو تربیت دینے کے لیے یہ صورت حال پیش آیا. اس لیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تم نہیں کہو ایسا، یہ کیوں ایسا کیوں ہوا، بلکہ تم یہ کہو ہم اس کے مستحق تھے. ان اللہ علی کل شیء قدیر وما اصابکم، ما موصولا الذي اصابکم ہے نا، ما نفی نہیں ہے، ما موصول ہے. الذي اصابکم یوم التقى الجمعان، جس دن دونوں لشکر آمنے سامنے ایک دوسرے سے مد مقابل لڑ رہے تھے، اس وقت جو حاصل ہوا مسلمانوں کے اوپر یہ اللہ کے حکم سے ہوا. کیوں؟ آیات خود بتا رہے ہیں لِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ، مؤمنین اور منافقین کو الگ کرنے کے لیے. مومن جتنی بھی پریشانی اٹھائیں گے اس کو احساس ہوگا اللہ تعالیٰ ہمیں تربیت دے رہے ہیں، یا کچھ خاص انعام ہے، کچھ خاص مقصد ہے ہمارے فائدے کے لیے ہو رہے ہیں، ثابت قدم رہیں گے. لیکن جو منافق ہے وہ متزلزل ہو جائے گا، یہ کیا ہم تو باطل کے خلاف لڑ رہے تھے، الٹا ہمیں شکست، بکواس ہے، یہ دین نہیں ہے، کچھ بھی نہیں، پہلے سے منافق ہے، اور مزید متزلزل ہو جائے گا، نکل جائیں گے. اللہ تعالیٰ نہیں چاہتے کہ مومنین کی صفوف میں منافقین بھی رہے. ٹھیک. اور ایک معنی یہ بھی ہم لے سکتے ہیں، اگر مومنون کہیں گے مثلا
تاکہ مومن کو احساس ہو کہ ہمیں جو پریشانی اٹھانی ہی پڑ رہی ہے ابھی اپنی نافرمانی کی وجہ سے، تاکہ آئندہ کبھی اس طرح ہم نہیں کریں گے، ایک سبق حاصل، عبرت حاصل. اور اسی طرح منافقین بھی، ایک تو منافقین اس طرح بھی ہو سکتا ہے، اللہ تعالیٰ منافقین کو مومنین سے الگ کرنے کے لیے وَلِيَعْلَمَ الْمُنَافِقِينَ کہا، وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا. اور منافق کیا اللہ کو نہیں پتا ہے مومن کون ہے منافق کون ہے؟ اللہ کو ازل سے، یہاں جنگ میں آنے سے پہلے بھی پتا ہے، شروع سے پتہ ہے، مسلمان ہونے سے پہلے بھی پتا ہے کہ ایسا ہی ہو کے جائے گا. لیکن اللہ کے علم سے کچھ سزا یا جزا قائم کر سکتے ہیں؟ ایسا تو نہیں ہے. بھئی ہمارا جج جس کے ساتھ کیس ہم چلا رہے ہیں، جس کے پاس ہمارا کیس ہے، سارے واقعہ اس کے آنکھوں کے سامنے ہیں، وہ دیکھ چکے ہیں کس نے قتل کیا مثال کے طور پر. لیکن وہ جج اپنی رائے سے، اپنی مشاہدہ سے فیصلہ نہیں سنا سکیں گے، لوگ غلط مانیں گے، بولا یہ صحیح نہیں. تو اللہ رب العالمین کے علم تو ہے، لیکن دنیا والے کو بھی ظاہر کر کے دکھانے کے لیے کہ یہ میرے مومن بندہ ہے، یہ منافقین ہے. اس لیے کہ وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا. تو جس طرح ابھی ہم نے کہا مؤمنین کو احساس ہونے کے لیے کہ ہم نے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معصیت جو کی، اس کی وجہ سے یہ پریشانی اٹھا رہے ہیں، آئندہ اس طرح نہیں ہونی چاہیے، اسی طرح منافقین کو بھی جب یہ دیکھیں گے اس کو احساس ہونا چاہیے، یہ لوگ بدر میں اس عظیم شان فتوحات لے کے واپس آ چکے ہیں، حالانکہ کمزور تھے. اور یہاں یہ پریشانی کیوں؟ کیونکہ بدر میں اللہ کی نصرت ساتھ ہے، معصیت نہیں کی. یہاں ایک معصیت کرنے کی وجہ سے یہ برا حال ہو رہا، اس کا مطلب یہ دین سچ ہے اور اللہ برحق ہے. اتنا ان کے لیے کافی ہوتا اگر وہ مومن بننا چاہتے ہیں، یہ ایک دلیل اس کے لیے کافی ہے کہ اللہ رب العالمین محابہ نہیں کرتے ہیں، جانبدار طرفداری نہیں کرتے ہیں، عدل انصاف قائم کرتے ہیں مومن کے ساتھ بھی، تو یہ دین حق ہے، تو ہم کیوں نہیں مانیں گے؟ تو اس کو چاہیے نفاق چھوڑ کے مومن بن جائے. اس آیات کے سامنے وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا. کس نے کہا؟ قِيلَ لَهُمْ، کہا گیا منافقین کو، جب کہا یعنی کسی نے کہا، مطلب کس نے کہا؟ عبداللہ ابن عمر ابن حرام، ایک عظیم القدر صحابی ہے، انہوں نے کہا عبداللہ بن ابی اور منافقین کو، بولا آ جاؤ اللہ کے دین کے لیے قتال کرو. تو اس نے جواب دیا ہم پاگل نہیں ہیں قتال کرنے کے لیے. بولا چلو اگر آپ واضح ہو گیا تم وَقُلُّمْ قُلَا مُنَافِقُ ہو. اللہ تعالیٰ نے یہ دکھایا منافق کو ظاہر کرنے کے لیے، جو پردے میں جو بیٹھے ہوئے ایمان کے پردے میں، اس کو واضح کرنے کے لیے، اور واضح ہو گیا بھی. اس لیے عبداللہ بن عمر نے کہا آپ کی منافقت بالکل کل کے سامنے آ گیا، واضح آ گیا، اس لیے تم سبیل اللہ کے لیے قتال مت کرو، کم از کم اپنی دفاع تو کرو. اگر ہم ہار جائیں گے اور یہ مشرکین مکہ مدینہ پر حملہ کر دیں گے، تمہاری بیوی بیٹی کہاں جائے گی؟ تمہارے مال اسباب یہ سب لوٹ کے نہیں لے جائیں گے؟ کم از کم اس کی تو دفاع کرو تم. تو جواب میں کیا کہا عبداللہ بن ابی رأس المنافقین؟ لو نعلم قتالا لاتبعناكم، اگر ہمیں پتا ہوتا وہاں جنگ بھی ہے قتال بھی ہے، ہم ضرور آپ کے ساتھ دیتے ہیں. تو کیوں قتال نہیں ہے؟ اس کا رائے یہ ہے
بولا میں ایک تجربہ کار انسان ہوں سردار ہوں عبداللہ بن ابی بہت سارے جنگ لڑ چکے ہم اور جنگوں کے سارے تجربہ میں رکھتا ہوں منافق کہہ رہا ہے اس لئے میں نے کہا تھا مدینہ سے نہیں نکلو جنگ لڑنے سے پہلے اپنے طاقت کو بھی دیکھنا پڑتا ہے تعداد دیکھنا پڑتے ہیں تکافو ہے یا نہیں تکافو سمجھ رہے ہیں کفو موازنہ کی طاقت برابر ہے یا نہیں تو یہ سب کچھ نہیں ہے پھر بھی آپ لوگ نکل چکے ہم نے منع کیا مت نکلو مدینہ میں رہو یہاں رہ کے لڑیں گے دشمن کمزور ہوں گے ہم طاقتور رہیں گے لیکن کسی انہوں نے تو یہ آپ لوگ جو نکل چکے ہیں یہ قتال نہیں ہے یہ خودکشی ہے یہ ہلاکت ہے آپ لوگ اپنے آپ ہلاکت میں ڈال رہے ہیں اس لئے ہم پاگل نہیں ہیں کہ ہم خودکشی کریں یہاں کوئی قتال مطلب کچھ بھی نہیں ہے یہ صرف ہلاکت ہے اس لئے ہم اس میں شامل نہیں ہوں گے اس لئے لو نعلم قتالا لاتبعناکم قتال ہے ہی نہیں یہاں تو صرف ایک طرفہ طاقت ہے آپ لوگ ان کے سامنے کچھ بھی نہیں یہاں قتال نہیں اس لئے ہمیں مت پکارو نہیں بلاؤ قتال کے لئے لو نعلم قتال لاتبعناکم کیا واقعی یہی حقیقت ہے کہ وہ تجربہ کار ہے اور کس طرح جیت سکتے ہیں کب ہاریں گے یہ سارے وہ جو بکواس جو کر رہے تھے کیا اس میں حقیقت ہے لیکن جس انداز میں وہ بات کر رہے تھے ایسے لگ رہا جو ذرا کم عقل ہے وہ فوراً مان جائیں گے جس طرح آج کل ہمارا بریلوی حضرات اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ناظر یا نور وغیرہ ثابت کرنے کے لیے یہ ایسے اس انداز میں بات کرتے ہیں اگلا سننے والا قائل ہو جاتے ہیں مان جاتے ہیں باطل کیوں نہ ہو لیکن بات کرنے کے انداز اور طریقہ اس طرح ہے کہ اگر سننے والا کو قائل کرتے ہیں تو یہاں یہ منافق راس المنافق جو ہے سردار جس انداز میں بات کر رہے تھے ذہن میں لگنے والی بات ہے میں تجربہ کار ہوں مجھے پتا ہے کس طرح لڑنی پڑتی ہیں تعداد کیسا ہونا یہ سب جب بتا رہے تھے تو ظاہر بات ہے بعض مومنین کی دل میں لگنے والی بات ہے واقعی ہم نے غلطی کی مدینہ سے نہیں نکلنا چاہیے تھا یا کم از کم اتنے لشکر ہونا چاہیے تھا جب یہ بات ذہن میں بیٹھ جائے گا تو آگے مستقبل میں کیا ہوگا جب تک تکافو نہیں ہوں گے مسلمان لڑنے کے لیے نہیں نکلیں گے کیونکہ عبداللہ بن ابی نے وہ بات جو ذہن میں بٹھا دیا تو مستقبل میں یہ مومنین کیا کریں گے بولا یار کہاں 10,000 وہ لوگ ہم لوگ 3,000 نہیں نہیں ہم نہیں نکلیں گے ابھی تو اس لیے اللہ رب العالمین نے اسی وقت اس غلطی کو اصلاح کر دیا بولا خبردار اس منافق کے باتوں میں نہیں آنا تم لوگ مؤمنین ہیں جب تک ان تنصر اللہ ينصركم تم اللہ تعالیٰ کی احکامات کی پابندی کریں گے آپ کی قلت کثرت دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے میں جو تمہارا ساتھ ہوں اللہ سے زیادہ طاقتور اور کون ہو سکتا ہے جب میں تمہارا ساتھ ہوں تم کتنے بھی کم ہو یا کمزور ہو اس کی فکر نہیں کرو اس لیے کہا آیات کیا کہہ رہے ہم للکفر یومئذ اقرب منہم للایمان یہ جو بکواس کر رہی ہے فضول بات ہے اس میں کوئی وزن نہیں ہے یہ اصل میں کافر ہے آج بھی کافر ہے اللہ گواہی دے رہے ہیں بولا یا عبداللہ بن ابی جو آپ کو سنا رہے ہیں لیکچر دے رہے ہیں یہ ایسا ہونا چاہیے ایسا ہونا چاہیے یہ سب بکواس ہے تم اس کو نہیں سنو اصل میں یہ کافر ہے آپ کو فتنہ اور پریشان کرنے کے لیے اس طرح کہہ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ گواہی جب دی یہ کافر ہے تو جو معمولی بھی عبداللہ بن ابی کی بات سننے کے تیار ہو رہے تھے وہ بھی صاف ہو گئے جب اللہ نے کہا اصل میں کافر اس کے بعد کیا سنو گے پھر کون سنیں گے اگر اللہ تعالیٰ اس طرح نہیں کہتے ہیں ممکن ہم سنیں گے لیکن جب اللہ نے واضح کر دیا یہ کافر ہے اس کے بعد نہیں سنو پھر کوئی مومن نہیں سنیں گے یقولون بافواہہم
ما ليس في قلوبهم، مزید تاکید فرمایا یہ جو کہہ رہے ہیں آپ کو صرف منہ سے بول رہے ہیں اس کے دل میں یہ کچھ بھی نہیں ہے، يعني اس کو خود ہی پتا ہے کہ نصرت اور کامیابی اللہ کے ہاتھ میں ہے، طاقت میں نہیں، اس لئے جو منہ سے جو کہہ رہے ہیں حقیقت میں اس طرح کچھ بھی نہیں، اس لئے اس منافق کے باتوں میں نہیں آنا تم لوگ. ما ليس في قلوبهم والله اعلم بما يكتمون. يكتم کیا؟ کتمان زبردستی دبات کی جو رکھتے ہیں. پہلے بھی ایک دفعہ بتا دیا تھا میں، کتمان یعنی ایک چیز پریشر کے ساتھ نکلنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن زبردستی دباتے ہیں، اس کو کہتے ہیں کتم، کتم صوتہ، کتم انفاسہ. تو یکتمون یہ دل میں بہت مشکل سے اس کو دبا رہے ہیں منافقت، جب اپنے ساتھ چلا جاتے وہاں نکال دیتے، لیکن جب مومنین کے ساتھ ہوتے ہیں وہاں اتنے آسانی سے اس راز کو راز رکھنا آسان نہیں ہوتا. اس لئے لفظ کتمان آ گیا، اللہ اعلم بما یکتمون، وہ دل سے نہیں نکالا لیکن اللہ سے وہ غائب نہیں ہے، اللہ کے علم میں موجود ہے. الذين قالوا لإخوانهم، یہی نا وقعدوا، یہ منافقین یہ کہہ کر جو مدینہ سے قتال کے لیے نہیں نکلے تھے کیا کہتے ہیں؟ اس کا مطلب سارے منافقین عبداللہ بن ابی کے ساتھ نہیں دی، کچھ لوگ نکل بھی چکے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، ان کے بارے میں کہا جا رہا، بولا یہ لوگ ہم نے جب اس کو منع کیا تھا، اس کا مطلب واقعی منع کیا، لو اطاعونا، جب لو اطاعونا ہماری اطاعت کرتے، ہم جو نصیحت کر رہے تھے ہم جو کہہ رہے تھے اگر سن رہے، اس کا مطلب کہا انہوں نے، لو اطاعونا، کون سا اطاعت، مت نکلو وہاں، خسارہ میں رہیں گے، قتل ہو جائیں گے، مر جائیں گے، بہت سارا دم کی، لیکن سنے نہیں، نکل چکے ہیں، ان کے بارے میں کہا جا رہا لو اطاعونا. دیکھو ہم جب منع کر رہے تھے، نصیحت کر رہے تھے، اگر ہماری نصیحت سن لیتے آج یہ لوگ قتل نہیں ہوتے. یہ ایک کمزور حجت ہے بالکل، ایک پاگل کہیں گے اس بات کو، عقل مند اس طرح بات نہیں کہہ سکتے. جس نے اللہ تعالیٰ بھی دیکھو کس انداز میں اس کا رد کر رہا ہے، بولا اچھا تم لوگ قتل سے بچنے کی فارمولا تیار کر لیا، قتل سے بچنے کی طریقہ سمجھ لیا، اب لوگ ایجاد کر لیا کہ ہم اگر نہیں نکلیں گے تو قتل نہیں ہوں گے، یہی آپ کی طریقہ، ٹھیک ہے چلو پھر موت سے بچنے کی فارمولا بھی تیار کرو. تم قتل سے تو بچنے کے لیے آپ نے جو کر سکتے کر لیا، ہم اپنے گھروں سے نہیں نکلیں گے، دشمن کے مقابلہ نہیں کریں گے، چلو ٹھیک ہے ہم مانتے ہیں تمہارے بہت سیاست دان ہو، تو عقل مند ہو. اسی طرح جہاں یہ تیاری کیا آپ نے، موت سے بچنے کی بھی ایک طریقہ تیار کرو. قل فدرؤوا رکو عن انفسکم الموت ان کنتم صادقین، تم اگر سچے ہو کہ اگر نہیں نکلتے یہ لوگ قتل نہیں ہوتے تو یہ بھی ثابت کر کے دکھاؤ، بولا ہم میں نہیں مروں گا کبھی، حجت اللہ نے قائم کر دیا اسی وقت، لاجواب کر دیا سب کو. اور تم قتل سے بچنے کیوں چاہ رہے ہو، کس مقصد سے؟ دنیا کی تھوڑی سی ہے عیش عشرت، اس کی وجہ سے قتل سے بچنا چاہ رہا ہوں. جو قتل ہوا وہ تم سے بہت زیادہ فائدہ میں ہے، اس لیے بولا لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات،
یہ جو میرے راہ پر شہید ہو گیا قتل ہو گیا تم اس کو مردہ نہیں سمجھو مردہ تو تم ہو يعني حقیقت جو نہیں سمجھ رہے ہیں بیوقوف ہو تم سے زیادہ مردہ کون ہے یہ جو میرے راہ کے لیے شہید ہو گیا اصل زندگی تو اس نے پا لیا دیکھو سورہ بقرہ میں کیا کہا وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَا وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ مت کہو وہ مردہ ہے لیکن اس آیات میں مت کہو نہیں کہا تم سوچو بھی نہیں وہاں گمان بھی نہیں لاؤ کہ یہ مردہ ہے یہاں اس طرح کیوں کہا کیونکہ یہاں بات موت کی ہو رہی اور قتل کی ہو رہی بولا تم قتل سے بچ گیا موت سے بھی بچ کر دکھاؤ چلو آج اگر موت سے بھی بچ گیا کل مر جاؤ گے فنا ہو جاؤ گے لیکن یہ مرا نہیں تو کون فائدہ میں ہے تم جائیے جو میرے راہ میں شہید ہو گیا وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ اموات سوچو بھی نہیں مر بل تأکید کے ساتھ احیاء زندہ ہے تو کس طرح زندہ ہم کیوں نہیں دیکھ رہے ہیں اگر اس کے قبر کو شائع کریں گے کہ ہم اس کو زندہ پائیں گے اس لئے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تم وہاں زندہ نہیں پاؤ گے کیونکہ اس کی زندگی ہم زمین میں نہیں رکھی ابھی نہ قبر میں رکھی میرے پاس رکھ دیا جنت میں رکھ دیا اس لئے بولا عند ربیم وہ ان کے رب کے پاس ہے جو تمہیں نصیب نہیں ہوگی اس کی عند ربهم يرزقون رزق پائیں گے وہاں بھئی ہم دنیا میں رزق پاتے ہیں کھاتے پیتے ہیں زندہ رہنے کے لیے ورنہ اس کی ضرورت نہیں لیکن جو شہید ہے وہ تو ہے حقیقی زندہ اس کو زندہ رہنے کے لیے کھانے پینے کی وسائل کی ضرورت تو ہے نہیں تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ کھا رہے پی رہے ہیں اس کا مطلب مزہ لے رہے ہیں سر وہ جینے کے لیے کھانے کی ضرورت نہیں ہے صرف تمتع عند ربهم يرزقون تو اس آیات کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک حدیث ہے امام احمد نے روایت فرمایا عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن إخوانكم الذين أصيبوا يوم أحد جعل الله أرواحهم في حواصل طير خضر يمرحون في أنهار الجنة ويأكلون من ثمارها ويأوون إلى قنادل في ظل عرش الرحمن فقالوا ليت إخواننا علموا ما نحن فيه ترجمة حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے یہ بھائی احد کی موقع میں جو شہید ہو گیا ان کے ارواح کو اللہ نے سبز پرندے کی حوصلہ ہم اردو میں ہم کیا کہیں گے حواصلہ جمع حوصلہ جہاں جان رہنے کی جگہ ہوتا ہے روح کی جگہ بولا اس میں ڈال دیا اور انہار جنہ میں سیر کرتے ہیں اور سمار جنت کی جو بہترین میوہ وغیرہ ہے وہ کھا رہے ہیں اور عرش کے نیچے قنادیل میں رات کو وہاں بسر کرتے ہیں ٹھکانہ ادھر ہے تو اس وقت یہ خوشحالی اور مزہ دیکھ کے تمنا کیے کاش ہمارے بھائی جو ابھی آیا نہیں ان کو پتا ہوتا ہم کس اللہ کے فضل میں کتنے مزے میں ہیں کاش ان کو پتا ہوتا یہ کیوں کہہ رہا کاش
کیونکہ اول تو مومن اپنے لیے وہ پسند کرتے ہیں بھائی کے لیے جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں. تو جب دیکھیں ہم اتنی خوشحالی میں ہیں اتنے مزہ میں ہیں تو ہمارا وہ بھائی کے لیے بھی وہ تمنا کریں گے. ایک تو یہی, دوسری بات بالخصوص جب جنت میں ہیں, وہ تو اگر دنیا میں تھوڑی سی محبت اپنے بھائی کے لیے ہے جنت میں تو اور بھی اضافہ ہو جائے گا, اس لیے یہ تمنا کر رہے تھے. اور نمبر تین, بھائی جہاد فی سبیل اللہ اور وہاں شہید ہونے کی جو مرتبہ, اگر ان لوگوں کو پتا ہوگا تو جہاد سے کبھی پیچھے نہیں ہٹیں گے. رک جس راستے سے ہم گزر سے آ چکے ہیں وہ بھی اس طرف آ جائیں گے, لیکن اس کو کون بتائے گا یہ؟ تو اللہ تعالیٰ نے بولا تم پریشان نہ ہو, تمہاری نیابت میں میں بتاؤں گا تمہارے بھائیوں کو. تو یہ آیات اللہ نے نازل فرما, یہ اسباب نزول میں بتایا گیا اس حدیث کو. بل احیاء عند ربی یرزقون فرحینا, فرح تو آپ سمجھ رہے ہیں, خوش ہے. بما آتاہم اللہ من فضلہ, اللہ نے ان کو جو نعمت عطا فضل دی اس سے اتنی خوش ہے جو بیان نہیں کر سکتے انسان. آتم پھر فضل بھی کہا کیونکہ وہ جتنی بھی کیا جان بھی قربان کیا, لیکن نعمت جو مل رہا ہے اس کے مقابلے میں اللہ کی نعمت زیادہ ہے, یعنی جتنے اس کو ملنا چاہیے تھا اس سے زیادہ مل رہا ہے, اس لیے لفظ فضل بھی آ گیا. یہ اللہ کا ایک خاص فضل احسان ہے. فرحین بما آتاہم ویستبشرون بالذین لم یلحقوا بهم, یستبشرون استبشار خوشخبری, اور استبشار انسان جب خوش ہوتے ہیں خوشی کی حالت میں چہرہ میں ایک رونق آتا ہے, ہے یا نہیں؟ پریشانی میں ایک نشانی ہوتی ہیں اور دیکھنے والا خود کہتے ہیں یہ بندہ پریشان ہے, کیا ہو گیا, کیا آج کے پریشان کیوں نظر آ رہا. اور جو خوش ہوتے ہیں اس کے چہرے سے واضح ہوتا تو رونق, چہرہ سرخ, خون خود بخود تازہ ہو رہا, اور کہتے ہیں کیا کچھ خزانہ مل گیا آج, بڑے خوشی نظر آ. تو یہی استبشار ہوتا ہے. فرحین ویستبشرون بالذین لم یلحقوا بهم من خلفهم الا خوف علیہم, ایک تو خود بھی خوش ہیں اور یہی خوشی ان بھائیوں کے لیے بانٹنے کے لیے وہ تیار ہیں. تو اللہ تعالیٰ اس کام کر رہا, کہتے تم آگے آ جاؤ جہاد کی طرف آ جاؤ, جب آ جائیں گی تو آپ کے لیے نہ خوف ہوگا جس طرف آپ آ رہے ہیں, صرف آپ کے خون جانا باقی ہے, باقی سارے خوشیاں ہیں آپ کے سامنے, کوئی خوف کا نام نشان نہیں. اور تم جو چھوڑ کے جائیں گے, اپنے بال بچے چھوٹے ہیں, نابالغ ہیں, یتیم ہو جائیں گے, آپ ضرور فکر مند ہوں گے, اس کے بھی اطمینان دے رہا اللہ تعالیٰ, بولا نہیں اس کا انشورنس ہوگا, اس کا بیمہ پالیسی بالکل تیار ہے. کیا بیمہ؟ بولا آپ نے خون جو دیا اللہ کو, یہ بیمہ پالیسی آپ نے پیش جو کی, اس کے مقابلے میں تمہارے اولاد کو کہیں سے ذرہ برابر پریشان ہونے نہیں دوں گا. یعنی آپ کی اولاد, آپ کی زندگی میں کیا خوشیاں ملتے ہیں, بلکہ اس سے زیادہ خوشیاں بھی ملیں گے, وہ اللہ کے وعدہ ہے. اس لیے بولا لا خوف علیہم علی ما یقدمون, جس طرف جا رہے وہاں کوئی خوف نہیں, ولا یحزنون لما ترکو, جس کو چھوڑ کے جا رہے اس کے لیے کوئی حزن نہیں ہے, ملال نہیں, پریشانی نہیں. یستبشرون آگے کیا, الذین استجابوا للہ, کیا مطلب استجابوا للہ؟ جس وقت احد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب کو بلایا, پکارا, صحابہ کرام بول آواز دو, صحابہ کرام سب کو بلاؤ,
جب آ گیا پھر ایک صحابی کو حکم دیا اذان دو, کس چیز کی؟ بالنفیر, جنگ کی اذان. بولا ہم اتنا کمزور نہیں ہوا, ہم جنگ ہارے نہیں, یہ مشرکین کیا چیز ہے ہم لوگوں کے سامنے. بس اللہ تعالیٰ کو ایک سبق دینا تھا, دے دیا. اب آگے اپنے احوال کو درست کرنی ہے, تیار ہو جو ہمیں حملہ کرنا ہے, مشرکین کے پیچھے جانا ہے. اسی وقت ایک صحابی بھی پیچھے نہیں ہٹتے, سب لبیک کہہ کے آگے آ گیا, تیار ہو گیا. کیا یعنی اللہ جو تربیت دی اسی وقت کام دکھایا, یہ تربیت. تو دیکھو اللہ کی حکمت, اگر اس طرح نہیں ہوتا تو یہ صحابہ اس پوزیشن میں کہاں ہوتا. صحابہ کرام پھر اس پوزیشن میں نہیں ہوتے, یعنی اللہ جو تربیت دی عین وقت پر بالکل کام آ گیا, تو اسی وقت فوراً تیار ہو کے. حالانکہ یعنی تلوار اٹھانے کی بھی اتنی طاقت نہیں ہے. اس لیے دیکھو آیات آگے کیا کہہ رہا, من بعد ما اصابهم القرح. قرح کیا؟ زخم, خون, لولہان. اس کے باوجود اس صرف چیز کی پرواہ نہیں کی. جب رسول اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا اذان دینے کے لیے, پکارنے کے لیے کہا, بولا بس ایک معصیت ہم نے کر کے دیکھ لیا, کتنی پریشانی اٹھائی, اب اس کی نوبت آنے نہیں دیں گے ہم. ہم کتنی کمزور کیوں نہ ہوں گے, زخمی ہے, لولہان ہے, جو بھی ہے, بیمار ہے, اٹھو. اب جو شہید ہو گیا ہو گیا, جو زندہ باقی ہے اس میں غیر زخمی ایک صحابی بھی نہیں ہے اس وقت, سب کو زخم لگے ہیں, لیکن وہ زخم اس کے لیے رکاوٹ نہیں بنے. اس لیے بولا الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابهم القرح, یہ زخمی اس کے لیے کوئی بہانہ نہیں بنا. اگر کمزوری ماں ہو تو ایک بہانہ موجود ہے, ہم کس طرح لڑیں گے, ہم تو اٹھنے کے قابل بھی نہیں ہیں. بولا نہیں, ہم مسلمان ہیں, اٹھیں گے اور اللہ ہمارا ساتھ دے گا. اور ایسا ہی ہوا. من بعد ما اصابهم القرح للذین احسنوا منهم واتقوا اجر عظیم. ایک خوشخبری اللہ تعالیٰ صحابہ کو بھی دے رہے ہیں, اس کے بعد صحابہ کے بعد آنے والے لوگ بھی اس راستے میں چلنے والے کے لیے بھی یہی خوشخبری قیامت تک کے لیے موجود ہے. کون سا؟ نہیں, ایک بھی نہیں. فرحین بما آتاہم اللہ من فضل, یہ بھی بتا دیا. یستبشرون بنعمت من اللہ وفضل, اچھا یہ. وان اللہ لا یضیع اجر المؤمنین, اس کی بات کر رہا. یستبشرون بنعمت من اللہ وفضل, یہ بتا دیا میں نے, نعمت اور فضل. یہاں تک کہ وہ فضل کے لفظ کیوں آ گیا, کیونکہ وہ جان تو دے دیا لیکن اللہ جو نعمت دے رہا وہ اس سے بھی بڑھ کر استحقاق کے زیادہ ہے, اس لیے لفظ فضل آ گیا. یہ کہا تھا میں نے, کیونکہ اللہ تعالیٰ مومنین کے اجر کو کبھی ضائع نہیں کرتے ہیں. ایک افواہ پھیلا دیا, ایک شوشہ ہو گیا. کیا بولا؟ تم لوگ یہ تو ابھی شروعات ہے, کچھ دیکھی نہیں. کیا بولا؟ ارے مشرکین اتنی لشکر تیار کر رہے ہیں, ابھی سارے قبائل میں کسی کو نہیں چھوڑ رہے ہیں, وہ لشکر لے کے آ رہے ہیں جو آپ لوگ اس کے مقابلے کی سوچ بھی نہیں سکیں گے. اس کو کمزور کرنے کی مقصد سے منافقین یہ ایک افواہ پھیلا دیا. تو اس وقت صحابہ کرام کو خوشی ہوئی, بولا ہم تو ان کی پیچھا کر رہے تھے لیکن بھاگ چکے ہیں, اس لیے اپنی تمنا پوری نہیں کر سکی, خوشیاں کے اظہار نہیں کر. تو یہ اگر تیار ہو کے آئیں گے یہ تو خوشی کی بات ہے, یعنی ہمیں اس وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے. ایک اخبار میں پڑھ رہا تھا, میرے خیال میں جنگ میں,
جب بولا امریکہ 30,000 فوج اور بھیج دیں گے افغانستان میں تو وہاں طالبان نے کیا کہا؟ بولا اس سے بڑھ کر خوشی اور کیا ہو سکتی ہے؟ ہم تو امریکہ جا نہیں سکتے وہاں ان لوگوں کو مارنے کے لیے، اس لیے اللہ تعالیٰ ان کو یہاں لے کے آ رہے ہیں مارنے کے لیے، سب کو دفن کر دیں گے، یہ تو اللہ کی نعمت ہے کہ وہ خود چل کے آ رہا اپنے موت کی طرف، ہمیں جانے کی ضرورت نہیں۔ یہی صحابہ کرام پہلے یہی کہا تھا، بولا لوگ جمع ہو رہے ہیں، یہ تو خوشی کی بات ہے، اس میں پریشان ہونے کی کیا بات ہے؟ اس لیے الذین قال لهم الناس، ناس کون ہیں؟ منافقین، ان الناس مشرکین مکہ قد جمعوا لكم، وہ لوگ مجمع ہو رہا ہے، تیاری کر رہے ہیں، فخشوهم، ڈرو تم لوگ، فزادهم ایمانا، بولا نہیں اب ہمیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم ایک سبق پا چکے ہیں، اللہ نے ہمیں تربیت دی، اس سے سبق حاصل کر لیا، مضبوط ہو گیا، اب ہمیں یقین ہے ہمارا گناہ اللہ نے معاف کر دیا اور اللہ ہمارا ساتھ ہے، سارے دنیا کے لوگ بھی جمع ہوں گے، ہمیں اس کی کوئی فکر نہیں ہے، کیونکہ نصرت اللہ کی طرف سے ہے، کثرت سے نہیں ہے، طاقت سے نہیں ہے۔ قالوا، اس لیے کہا حسبنا اللہ، بھائی کتنے جمع ہوں گے؟ ہمارا ساتھ تو اللہ ہے، اللہ ہمارے لیے کافی ہے، نعم الوکیل۔ تو وکیل کیا؟ کچھ کام ہم جب کر رہے ہیں اور عاجز ہو گیا، آگے اور کچھ نہیں کر پا رہے ہیں، تو یہاں ایک وکیل تیار کرتے ہیں میرا کام کرنے کے لیے۔ وکیل کیا کرتا؟ اپنے دفاع، آپ کے دفاع کرتے ہیں، بالخصوص قوانین عدالت وغیرہ میں جو ہمیں پتہ نہیں آج قوانین کیا ہیں، تو ایک وکیل کی بندوبست کرتے ہیں ہمارا دفاع کرنے کے لیے۔ تو جب ہم اللہ کو وکیل منتخب کیا اپنے دفاع کے لیے، پھر پریشانی کہاں سے آئے گی؟ میں پہلے بھی بتا رہا تھا بھائی، آپ ایک شاطر وکیل کو اگر حاصل کر لیا، سکون سے سو جاتے گھر، بولا میں کیس جیت گیا 100%، کیونکہ یہ وکیل زندگی میں آج تک کوئی کیس ہارے نہیں، ٹھیک، جب ان کو میں اپنے کیس دے دیا، ہمیں پریشان ہونے کی کیا ضرورت، آرام سے جا کے سو جاتے ہیں۔ بھائی ایک مخلوق ہے جس وکیل کو آپ کیس دے کے مطمئن ہو کے سو رہے ہیں، وہ بھی ایک انسان ہے، ایک مخلوق ہے، جب آپ خالق کو وکالت دے رہے ہیں، پھر پریشانی کہاں سے آئے گی؟ یہ تو ایمان کی بات ہے، کمزور ایمان مذاق اڑائیں گے اس کو سن کے، نعوذ باللہ۔ لیکن صحابہ ایسا نہیں، بولا نہیں، اللہ سے بڑھ کر طاقتور کوئی نہیں ہے، شدید العقاب، علی کل شیء قدیر، محیط بالکافرین، وہ ہمارا ساتھ ہے۔ وقالوا حسبنا اللہ، ہمارے لیے اللہ کہتے ہیں وہ بہترین وکیل ہے، بہترین نصیر، کیا کہا آیات میں؟ بس نعم الوکیل، بہترین اپنے ہمارا دفاع کرنے والے۔ تو یہاں امام جعفر صادق ابن محمد الباقر ہے، ابن علی زین العابدین، ابن علی، ابن حسین، ابن علی، ابن ابی طالب، بڑا ماہر تھا قرآن مجید میں، تفسیر تقریر عبداللہ بن عباس کی طرح۔ وہ فرماتے ہیں، بولا میں جب سوچتا ہوں مجھے تعجب ہوتا ہے وہ اس بندے پر جو کسی بھی سامنے خوفناک چیز کے سامنے خوف زدہ ہو جاتے ہیں، گھبرا جاتے ہیں، اور میں اللہ کو بولتے ہوئے وہ سنا، فَانْقَلَبُوا بِنِعْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ وَفَضْلٍ، جس نے حَسْبُنَا اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ کہا دل اور جان سے، ایمان کے ساتھ کہ میرے لیے اللہ کافی ہے، اس کے بارے میں اللہ کہتے ہوئے میں سنا، وہ قرآن میں پڑھا نہیں گیا، بولا میں سنا اللہ کہہ رہا تھا، فَإِنِّي سَمِعْتُ اللَّهَ يَقُولُ فَانْقَلَبُوا بِنِعْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ وَفَضْلٍ، جس نے میرے لیے اللہ کافی کہا،
اس کے بعد وہ ہمیشہ نعمت اور فضل کے علاوہ خوف نہیں دیکھیں گے. اللہ کے وعدہ ہے. اس لیے بولے مجھے تعجب ہوتا اس بندے پر جو خوف زیادہ ہوتا ہے کسی چیز پر, جبکہ وہ حسب اللہ نعم الوکیل اس کے سامنے ہیں. یہ کہنے کے بعد اللہ نے وعدہ فرمایا فانقل و بنعمت من اللہ, اور ایک کیا کہا, بر اس شخص پر مجھے تعجب ہوتا ہے جو پریشانی میں گر چکے ہیں. یہ تو ابھی پریشانی میں گرا نہیں, صرف خوف ہے اور حسب اللہ کہہ دیا. بس تم حسب اللہ کہا نا, مطمئن ہو جاؤ, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, وہ اللہ آپ کے لیے کافی ہے. لیکن اس یہ حسب اللہ کہنے سے پہلے کسی پریشانی میں واقعی مبتلا ہو گیا, وہ اس پر بھی مجھے تعجب ہوتا ہے جو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کہنے کے باوجود بھی پریشان ہوتا. کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فاستجبنا له ونجیناه من الغم وكذلك ننجی المؤمنین. اللہ نے وعدہ فرمایا اور خوشخبری دی, بے بلا میں نے سن لیا اس کی دعا کو اور اس کی پریشانی سے نجات دی, اور اسی طرح ہر وہ مومن جو اس دعا کو پڑھیں گے اس کو بھی میں پریشانی سے نجات دلاؤں گا. بھلا اللہ کے وعدہ ہے. تو اس لیے مجھے حیرت ہوتی ہے, تعجب ہوتا اس بندے پر جو پریشانی میں ہیں اور لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین نہیں کہتے ہیں یا کہنے کے بعد بھی پریشان رہتے ہیں. وقال حسب اللہ ونعم الوکیل فانقلبوا بنعمت من اللہ وفضل. تو یہ حسب اللہ کہنے کی ساتھ کہنے والے کے ساتھ کسی قسم کی دباؤ خوف پریشانی نہیں ہو سکتا ہے, اللہ کے وعدہ ہے. اور اگر ہو گیا پھر بھی آپ بدظن نہیں ہونا, سمجھو یہاں کس کی اب کیا مصلحت ہے اللہ کو پتا ہے, مجھے نہیں پتا, ضرور یہاں میرے فائدہ کے لیے ہو رہا کچھ. جب اس طرح سوچیں گے 100% آپ مطمئن ہوں گے. ہاں اگر تذبذب کا شکار ہو گیا تو گیا, پریشانی بھی ہے اور اللہ کی ناراضگی بھی ہے. اور تم کہاں کا مومن ہو تم, ٹھیک, وعدہ الہی پر یقین رکھنا ہے. فلم یمسسہم سوء, سوء ہم سمجھ رہے ہیں نا, سوء سوء اردو میں کیا, نقصان, ضرر. لم یمسسہم, لم یصبہم بھی نہیں کہا, اس کو مصیبت نہیں آئے گی نہیں کہا, برا اس کی قریب بھی نہیں آئے گی. یمسسہم مس مس لم یمسسہم سوء, جب لم یمسسہم اس کو پریشانی بھی قریب بھی نہیں آئی تو اور مزید اسلام کی طرف راغب ہوں گے نہیں ہوں گے. اس لیے کہا وَاتَّبَعُوا رِضْوَانَ اللَّهِ, کہاں اللہ کی رضا ہے ہمیشہ اس طرف مائل ہوتے ہیں یہ لوگ. واتبع رضوان الله والله ذو فضل عظيم, جب وہ اللہ کی رضا کی طرف راغب ہو رہے ہیں اللہ بھی زیادہ فضل دینے والے. تو اس لیے آیات کیسی ہیں, تم میرے طرف آؤ گے میرے فضل بھی پاؤ گے, مجھ سے دور ہٹو جاؤ گے داتا کی طرف جاؤ گے, جاؤ. ابھی اس حضرت عبداللہ شاہ غازی کی کیا ملا, لنگر ملا, بریانی ملی تھوڑی سی, اور کیا ملا. لیکن یہاں جب اللہ کے رضوان کی اتباع کریں گے, تلاش کریں گے, فضل بھی ساتھ ساتھ مل جائیں گے. واتبع رضوان اللہ واللہ ذو فضل عظیم. انما ذلکم الشیطان یخوف اولیاءہ, یہ اس طرح خوف زدہ کرنے کی کوشش کون کرتے ہیں, منافقین جو کر رہے ہیں. اصل میں شیطان اس کو ذہن میں پھونک مار دیا, تم اس طرح کہو ایسا کہو ان لوگوں کو کمزور کرو. تو شیطان تو کبھی انسان کی شکل میں بھی آ جاتے ہیں, مختلف تصویر میں آ جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس کو اتنی صلاحیت دی, بہت سارے تصویر میں آ جاتے ہیں, کتے, بلی, سانپ, انسانی شکل میں.
تو جب نبی کے سلم حدیث میں واضح کر دیا, اس میں ہم شک نہیں کر سکتے ہیں. بہت لوگ شک کرتے ہیں کیسا ممکن ہے, وہ کیسا تصویر بدل سکیں گے, کیسا ہم کیوں نہیں بدل سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا, اب کیسا ہم جب نبی نے کہا ہم کیسا آپ کو کس طرح دکھائیں گے. پھر بھی دیکھو انسان اپنی آواز بدل سکتے ہیں یا نہیں, بدل سکتے ہیں نا. نابینا افراد انسان کی آواز سن کے بولا یہ فلاں ہے, لیکن جب وہ آواز بدل کے بات کرتے ہیں وہ نہیں سمجھ آتے یہ فلاں ہے. میں کون ہوں بولا پتا نہیں کون, لیکن اصلی آواز میں جب بات کریں گے بولا اچھا آپ فلاں. اس کا مطلب انسان آواز بدل سکتے کہ اللہ نے یہ صلاحیت دی, تو وہاں آپ کو تعجب نہیں ہو رہی. جب تصویر بدلنے کے بات آ رہی وہاں کیوں تعجب ہو رہی, کہ اللہ نے دی اس کو. لیکن جب وہ تصویر بدل کے جب آتے ہیں نا, اس وقت اس کا وہ پوزیشن ہوتے ہیں جس تصویر میں وہ ہے. اگر انسان کی شکل میں آ گیا تو وہ طاقت نہیں جو جن کے صورت میں ہوتا تھا, وہی انسانی طاقت میں آ جائیں گے. اس وقت اگر آپ نے فائر کر دیا تو وہ مر جائے گی, یا چاقو سے مار دیا, تلوار سے مار دیا, کچھ بھی کیا وہ مر جائے گا, وہ اس وقت بے بس ہو جاتے ہیں. اس لیے اس تصویر میں زیادہ دیر نہیں رہتے لوگ, انسان سے خوفزدہ ہوتے کہ ہمیں مار نہ ڈالے, وہ جلدی اپنی اصلی حالت میں آنے کی کوشش کرتے ہیں. تو بہرحال میں اس آیات کو ابھی چھوڑ دیتا ہوں کیونکہ ٹائم ہو گیا. جزاکم اللہ خیر. اقول قولی هذا واستغفر الله. اللهم لك الحمد العظيم حمد الشاكرين. اللهم صل على حبيبنا ونبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم تقبل منا أعمالنا هذه, اللهم تقبل منا القليل وسامحنا في الكثير. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم إنك عفو تحب العفو عفو عنا. يا أرحم الراحمين علمنا من لدنك علما وفهمنا ما هو الحق والصواب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم فهمنا القرآن وارزقنا العمل به يا رب العالمين. اللهم وارض عنا وتجاوز عن سيئاتنا. اللهم نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك. اللهم إنك عفو تحب العفو عفو عنا. اللهم ارزقنا من عندك رزقا حلالا واسعا, أكفنا بحلالك عن حرامك, وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم لا تحوجنا إلى أحد من خلقك. اللهم لا تشمت بنا الأعداء ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انصرنا على الظالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. اللهم انصر المجاهدين الذين يجاهدون لإعلاء كلمتك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا المسلمين أجمعين, واغفر الوالدين وارحمهم كما ربونا صغارا. وصل اللهم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.